مدینے دلو روح جان لے کے جاواں محبت سارا جہاں لے کے جاواں گنگا رام کو بورڈ پاکستان والوں آج کی اس مجلس کا انعقاد اس غرض و غایت کا کیا گیا کہ گنگا رام کو بورڈ پاکستان نے دنیا پچھلے تھوڑے ٹائم تھوڑی وقت مجھے کتابیں چھپوائیں میں نے مراد میں پانچ کتابیں سی یعنی چل میں دل میں سندھ شہر ٹھنڈی کو آج کے گاؤں سب کے دیوے ڈپورٹڈ سی مودی تک یہ پانچ کتابیں پانچ افکار پانچ سچے موٹی پانچ ان کو دے لڑی جو پل جو انسان نے آئیے مختصر جو وقت اسی چاہتے ہیں کہ اس کی باقاعدہ تقریب منعقد کی جائے اس سے دو سوچائیاں کہ ہر کتاب کی وقتی وقتی تقریب رہنمائی منعقد کی جائے یا کہ نہ پنا کتابیں اکٹھی کہ سب دوستوں کی یہی مشترکہ رائی کہ ایک کتاب کی بجائے پن کتابیں اکٹھی رہنمائی کی جائے اسی خیال کے حوالہ جو اس خیال کا ہم نے ثبوت ہے تقریب صاحب استاد محترم مہمان خصوصی ساری پانچ کتاباں کے مصنفین تشریف کر دیں ایک کتاب تر متروں میں مصنف رضا مدانی کر دن جانیں گے لیکن انہوں نے سوچ انہوں نے فکر اس کتاب اس میں ساڑھے سامنے انہوں نے فرزن علی سمدانی صاحب ساڑھے دن جان تشریف کر دیں گلتک نو کی طرح دے رہے میں محترم خواجہ جواب نصیر صاحب سے ملتمس صاحب کہ وہ آ کے خطبہ استقبالیہ پیش کر خواجہ جواب نصیر صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم گندارا جی کو بہت ہی طرح سے میں محترم مہمان خصوصی جناب جاوید قریشی چیف سیکرٹری صبح خیر سجے مجلس جناب محترم سید مدنی شاہ صاحب مینیجنگ ڈائریکٹر انڈین ایجوکیشن فاؤنڈیشن محترم جناب ڈاکٹر پورے مروان صاحب اور حاجی علی جان کے اساتذہ میں پروفیسر خاطر صاحب شاہد موجود ہی پروفیسر ارشد بخاری صاحب جناب محترم سردار بابر صاحب محمد اسماعیل نواز صاحب اور سیم الدین نوان صاحب خوش آمدید کہنا اور آج کی تقریب دے گا ہوں جن کی ان کو جی کتابیں مینو اٹھائی ہوئی ہے محترم جناب رضوان دانی صاحب تشریف نہیں رکھ رہے ہنی سمدانی صاحب محترم جناب سائل مصطفی صاحب جناب محترم صاحب حسین صاحب طالب حسین نگار صاحب محترم جناب حسن طارق صاحب اور نیتو گزارا بورڈ کے چمک کے ستارے ملک اشرف حسین صاحب اور نیتو گزارا بورڈ پاکستان آپ نے مہمان خیر نہ لائیو کہنے کے نال نال عمر کی آمد میں اپنے واسطے باعث عزت کے افتخار سے نکل ناظرین تمنے کون میں سینہ شہر تے چنڈی تو سائڈ دے دیوے حضد خام اور ڈیفورڈ سی موتی تا دیور اٹھائی دے موقع تے شکر تھا کہ دارے ان کو بورن پاکستان دا ماز بھی نہیں رکھتا پانے بلکہ اپنی مو بھولی ایمان دا واضی ہاں کی ادا کر جیسے سی گنگارے ان کو بورن پڑھائی تاری مشہور گندارائے تو بہت مسائل کے باوجود کامیابی نال برسر پیکار ہے ویکی پہلے پانچ کتابیں بھی اٹھائی
کسی گھرانے سے کاٹی بنا گھٹانا کی شاد بنا دوستان سے پیارے نے مالی تعاون کے تحت کردار کو ووٹ انہوں کی اپنی زبان اور محبت کے جذبے کو قدر کی نگاہ میں دیکھا ہے اور انہیں بھی انہیں خدمات کو انہیں جذبے میں سلام پیش کرتا ہے کردار کو ووٹ پچھلے 10 ورے کو ان کو زبان ادب اور حکومت میں منسلک تمام شعر بجات میں ان کو نتر کی نئے بھرپور طریقے نال اپنا کردار ادا کر دیا اس سلسلے کی ایک اہم کڑی ان کو لغت کی اشار سے اس لغت کے سامنے آنے نال آنے کی تو بعد ان کو شام ان کو مانی آسان ہو گیا اس کے علاوہ کئی کتابوں کی ملک لائی گئی ہو چکی ہے سب سے ان کو گنگارا بورڈ کا سب سے اہم کارنامہ اسی سمجھتے ہیں کہ قرآن پاک اور مضمون کا جمعہ جب مکمل ہو چکا ہے انتیمی شب کے سارے سامنے سارے آخر میں پہنچی یہ ان کو تاریخ کا ایک منفرد کارنامہ ہو سکتا ہے اس کے علاوہ ان شاء اللہ ساری کوشش ہو سکتی کہ قرآن پاک کا ان کو ترجمہ آڈیو کیسٹ پہ جلد ہی آپ ایک فائنل کے قرآن دے آتے ہیں ہر کار پہنچا دیں گنگارا کو بول دیتا ہے ساری کئی اور کتاب بھی زیر اشاعت ہوں ساری یہ محنت صرف کہ صرف اس واسطے ہے کہ سارے آنے والی نسل اپنی زبان کی حقیقت سے آشنا ہو اس کی تاریخ اور گوانا دے کا نامیا سے آگاہی آگاہی رکھ سکتا اور یہی کوشش انہوں نے اپنی زبان میں محبت کے پیار کی طرف رابط کرائے کر سکتی آنے والی نسل اور کتابی صورت اتنا مواد موجود ہوئے کہ اس کو آپ کی زبان کے بارے ہر سوال کا جواب کتابی مل سکے آدمی نمبر 10 سانوں اپنے گمے ہوئے ورثے واسے اگر زمین دے تو جن کے اندر بھی آ کے سانوں ہر حال کی کوشش کرنی اور اسی اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کہ سانوں اتنی حیاتی دے کہ اس کام میں پایا تکمیل کے پہنچانے کے بیچ اپنی آخری کوشش تک جاری رکھنا یہ صرف دعویٰ نہیں ہوگا بلکہ عملی ثبوت ہے اور سانے ان کو دے بڑے چھوٹے خزانے جڑے کہ تحریر اتنی ہے انہوں نے سانے اکٹھا کیتا اور اکٹھا کرنے کے بعد انہوں نے کتابی شکاری پیش کیا اور اس طرح کے چند خزانے آج چھوڑی خدمت اسی پیش کرنے والے ہیں ماضی نیچے آپ بھی ہی اور آپ کے ہی لوگ آنے اپنی زبان اس نظر اسی طرح نظر انداز کیتا اور ان شاء اللہ وہ ان کو مان بھی اس کو چوٹی کے سر تک پہنچا کے دم کر سکے میری تمام مزید التجا ہے کہ کسی کے سارے تمام دوست احباب ان کو مان گنگارا ان کو بول پاکستان کے قدم قدم ملا کے چلو ایک قدم مل جاؤ کہ قافلہ بڑھنا ویسی قافلہ بن گیا تو منزل پہنچنا مشکل نہیں رہتا گنڈارے کو ووٹ اپنے سننے والے شروع کرتے ہیں کہ ان کو ایک بار دوبارہ ان کو زبان ایک بار دوبارہ ہر کار کاری پوری جائے ساری تجاویز کا خیال مطلب چرچ ہے میں ایک کتاب کا شعر جسے آج رونمائی ہو رہی ہے حسن طارق صاحب یہ غزل ہے تیری یاد وچ روندیاں ٹکیاں تیری یاد وچ روندیاں ٹکیاں دل دا ہر غم روندیاں ٹکیاں دل تے بعد
زخمی ہوتا ہے، دل سے بعض چیز زخمی ہوتا ہے، زخمی پہلے دل کے بعد زخمی ہوتا ہے، زخمی پہلے انگلیاں اکھیاں، دل معصوم تے پولا پالا، دل معصوم تے پولا پالا، دل دی مجرم انگلیاں اکھیاں. اگر دے درخواست دے ہم تم ہیلو ہائے کہو بے شک تسی، ہم تم ہیلو ہائے کہو بے شک تسی، پر بولو ماں بولی آلے خانہ لیچ. اور بھی کیا اصل طارق صاحب نو پورا تعارف.
بزرگ شاعر ساڈے عرفی وہ شاعر جناب استاد اکبر اکبر صاحب سے التماس ہے کہ وہ تشریف لیاون تے ساڈے نوجوان شاعر ڈیفوڈل سی موتی تک دے مصنف تے مصنف ملک اکبر حسین صاحب نو کھلا دا پاؤں اکبر اکبر صاحب ساڈے ان کو زبان دے عرفی دے امین خود بھی عرفی کہنے تے انہاں نو اساسہ دا کلام بھی یاد ہے سارے انہاں دے کلام اساسہ دے کلام سانے ریکارڈ بھی کیتا ہے اکبر اکبر صاحب ساڈے انگلش پوئٹری دا منظوم ان کو کرنا یہ تو ساری رسمی تقریب کا وہ ہے ساڑھے پانچ مصنفین جنہ دا کتاب چپ کے سامنے آئی ہیں میں سمجھنے ہاں کہ یہ سلسلہ یہ تحریر کا سلسلہ کاغذ سے قلم کا سلسلہ جب تک ان کو زبان رائے جے اسی طرح ان کو زبان ترقی کر دے سکے ہوں میں واری واری ایک ہی کتاب کے اظہار کیا ہے اسے دعوت دے ساں تے حاضری اسے درخواست دے ان اظہار کیا کرنے والے سارے بزرگ مصنفین سے بھی موجود آیا ساری بڑی کوشش ہے کہ اسی سنکھا دیئے نظام دانی صاحب کا اس دنیا موجود نہیں ہے لیکن انہوں نے افکار کا موجود ہوں ایک اللہ کو گوڑ اپنے وہ سے بڑا بڑا اعزاز سمجھ جائے کہ اتنے ان کو زبان ہے شاید بسلے فرماسل میں آئے نظام دانی مرون ہے ساری ملاقاتا کنہ لینے چاہیے جو تو پانا مانی کے بازار ہے ہم نے پیسے کا مطلب کیا کچھ شکل کچھ رنگ مسکان کا بڑا چہرہ شب کی پنیا کھیاں دینے رہ گئی گفتگو مناسب کرو پر پر وہ کامت ہوئے تو مدد سرابہ ہوں پھر کبھی مشاہدہ کے تنقیدی نشتہ ہی ہسی مانے گھوڑے کو ڈھائٹ دی فکر محسوس کر دی بار وفاد صاحب تیرا نام ہمدانی صاحب نے سن 64 بیچ جدو ہندکو بیچ غیر حقیق شاہی دا اتفاق کر کے ان کو بھی سب سے پہلے چھپنی والی نظر کی کتاب نبی انا و متفق کے ساتھ ترتیب دیتا دونوں بھی ہدایت ملی کہ میں بھی اپنی پیشائی کی رضا صاحب نمانی نظم تھی پنج نظم کی تھی انہوں نے یہ نظم کے دونوں منتخب کر دی باقی ناقابل اصلاح کیا تھی منتخب بھی لکھا ہدایت بھی دی تھی میرا تھا کہ میرے کو تبرا کا موقع ختم ہو گیا نارا ان کو بورڈ نے سرمائش کی تھی کہ میرے اعزاز صاحب کی کتاب تھی کچھ نفس کرا میں یقین اس کا دوں گا بڑے بڑے اساتذہ موجود ہے فرمائش میں دوستوں سے صرف کھانا پوری کر دوں گا اس کتاب ایک کمر چھ ماہ کا تر شاگرد نامے بائی وزن 14 نظم چار اپنی آپ کے درجن بھر گونا بھی اس بار آتے انہوں نے اس مجموعے کلام ہر سن کے شاعری ایسے الفاظ ایسی تشکیات رقم جڑی انہوں نے اپنی بھی پہلی کتاب میں چڑھن میں شامل کی احمد نے دن تک فرمانے پتھر اندھی دیرے بارے دو جا کزے نہ جوڑا جی نہ کون رسول کی شان ظاہر ہو جاندی ہے کہ ننگے سر تے چادر دیتی اجڑویاں نو شاہ بڑھایا
શાદુ નો ઝિકર હોય અજીબ તરીકા કે મન પછી કાઢે કે બીવી સે ટીપિંગ કી કમર ગમ ના દોરી હો ગઈ બીવી સે ટીપિંગ કી કમર ગમ ના દોરી હો ગઈ સુરજ બીચો ધુએ નીકળે આગળ ફૂલ હોય મજર કા રંગ દેખો કઈ ગઝાલા ની ચોપડી જેસે સાડે અરમાના ની ગોટી સાડે અરમાના ની ગોટી જન સીતા કે રંડી હો કે યા સાડા પિંડા તુરને તુરને કિથે કિથે પાડી લાંગી તે ઓફા માલ તો કશ્તો દે અલ્ફાસ ઉનાને ઇસ તરહ ઇસ્તમાલ કિતે કે બિલકુલ ઓફા નહીં લાંગાયા જેસે સાથ કે દિલ કે પૂરે ખોલે જમ જમ આપ તે ગ્યાર યાર આશા કે મેરે જે કઈ ભોંગે એનકો ભોલે લાગશું એનકો ભાણે રજા સાહેબ ખુદ ફરમાને કે મેં તો એક મધ્યારા બન ગયા સામે છું જયારે ની છાપડી વિચ એનકો જે વધવા ને બોલે ગીતા દે ગજરે અરબી દિયા સીધ્યા નજમા ગાતા ગરા ગોળા ની વધેલી તેના તને ગુલામ લેવા દે ઓર આ ફરી વાત કે આપણી મરજી એ કે ઓ શું કરા છો આપો શાતે રાજા ની કિતાબ કદી પલકા નીચે કદી પલકા નીચે છે એ માટે નજર આવી એ કે કદી સોની કરીને બાકી કે મારી કદી શહેર કે ઘોટી લાગી એ કે કદી ઘર કા નેતા ની મિશ્રી કોટી કદી અખિયા સી બદલ વસાતી દિલ ની ધરતી સે આપ કર દીએ તે કદી જાણે માગી શાસન કદી ખુદા વાણી બાળ કે સામે આવીએ તે કદી તેથી બાળકી ઉઠ જાય આમર શહેર કા કેસા બિગડે ગો કે શકાયત શિકો કર દે કે એમ કો ચાહી ને કેડા તીર મારા લો તમે આમ ગુજારિશ કરશો તો રાજા માણી સાહેબ ની એક કિતાબ તો મને પડ હું ઉનનો તીર કે તલવાર દોનો ਸਲਾਮ ਅਲੈਕੀ
કેટલે યુદ્ધે છે 7 સાલ પહેલે ઉને વન તો ચાર નીતે કે સફર ઈતે ઉજી બેટર છે ક્યાં માતે કાબી ચલાઈસ મેં સમજ્યો કે એ સારા કુછ એક બંદે ભી અછાણ રસ્તે બધે આપી સાથે એક મહજબ નામ ખૂબ કે સાર કરને આ બંદા ઇસી તબીયત દે કિલે ગલોચ એ રુસેમા પાણી થી જિદ્દ પ્રબળ ਜਿਹੜਾ ਅੰਦਰੂਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਮੰਤਰੀਆਂ ਸੀ ਲੈ ਕੇ ਖਾਨਿਆਂ ਤੋਂ ਉਸਤਾ ਪਾ ਕੇ ਕਰੀ ਉਹ ਵਿਆਸਾਇ ਸਫਾਈ ਪਾਣੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਨਾ ਹੈ ਸਾਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੀ ਜ਼ਿੰਨਾ ਹੈ ਕਿਸ ਨਾਮ ਹੈ ਸੁੱਕੇ ਦੇ ਪੈਦਾ ਸਾਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੀ ਜ਼ਿੰਨਾ ਹੈ ਕਿਸ ਨਾਮ ਹੈ ਸੁੱਕੇ ਦੇ ਪੈਦਾ ਉਹ ਮੈਂ ਮਨ ਰੋਹਨ ਨਾਲ ਪਰਚਾਇਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਛੁਪਾਇਆ ਗਿਆ ਤੇ ਸਾਇਰ ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਕਾਰ ਨੂੰ ਭੁੱਲੀ ਲੱਗ ਗਈ ਅੰਦਰੋਂ ਕਾਰ ਨੂੰ ਭੁੱਲੀ ਲੱਗ ਗਈ ਪਾਲੋ ਉਸਾ ਅੰਗੇ ਚੋੜਾ ਅੰਦਰੋਂ ਕਾਰ ਨੂੰ ਭੁੱਲੀ ਲੱਗ ਗਈ ਪਾਲੋ ਉਸਾ ਅੰਗੇ ਚੋੜਾ ਇਹ ਸਾਧਾ ਮਰਾਜਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਤਨਾ ਡੂੰਗਾ ਵੀ ਇਸੇ ਇੰਤਿਹਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਹੀ ਸਾਇਦ ਉਸ ਕਥਾ ਹੀ ਆਪ ਹੀ ਸੁਰਾਗ ਕਹਿੰਦੇ ਪਤਾ ਦੇਖਦੇ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਉਸ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਹੋ ਆਇਆ ਵਾ ਉਸ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਹੋ ਆਇਆ ਵਾ ਕਿੱਥੋਂ ਤੇਰੀ ਸੋਚ ਲੱਗੀ ਨਾਲ ਉਹ ਆਪਣਾ ਖੁਰਾਕ ਇਸ ਚੈਲੰਜ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਲੱਭਦੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਲੱਭ ਕੇ ਜਾਵੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਖੋਜ ਨਾ ਪਾਈ ਕੋਈ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਲੱਭਦੇ ਜਾਵੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਖੋਜ ਨਾ ਪਾਈ ਸਾਹਿਤ ਦੀਆਂ ਖੇੜਾਂ ਦਿੱਸੇ ਹੋਏ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖੇ ਹੋਏ ਦਿਲਾਂ ਚ ਇਹ ਨਿਰਾ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦਾ ਗੋਰਖ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ ਰਹਾ ਕਿ ਕਾਰੀ ਦੀ ਤਵੱਜੋ ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਤੁਰ ਪਵੇ ਤੇ ਮਤਲਬ ਮੂੰਹ ਤੱਕ ਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਹਿਰ ਨੇ ਦਾਨਿਸ਼ਵਰੀ ਨੂੰ ਮੁਦਾਰ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਮਸਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖੇ ਦਰਦੀ ਬਣ ਕੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਤੋਂ ਪਲੇ ਚੁੱਕੇ ਦਿਲ ਆਜ਼ਾਰ ਵਰਤਾਵਿਆਂ ਦਾ ਵਰਤਾਵਾ ਕੀਤਾ
ਇਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦਾ ਵਰਤਾਵਾ ਤੇ ਦਰਦ ਕਰੀ ਸੁਥਰੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਬਣ ਕੇ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ ਮਾਲਕ ਮੰਨੂ ਉਹ ਦਿਲ ਦੇ ਕੇ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ ਮਾਲਕ ਮੰਨੂ ਉਹ ਦਿਲ ਦੇ ਕੇ, ਕਿਹੜਾ ਹਰਦਮ ਸਰਦਾ ਰਵੇ ਦੁਖੀਆਂ ਦੁਖੀਆਂ ਦੀ ਵੀ ਜੋਈ ਯਾਰ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਲੈ ਜੇ ਨੂੰ ਖਾਲੇ ਸਿੰਘ ਸੋ ਸੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵਰਤਾ ਕਰਕੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲੈ ਜੇ ਕਹਿ ਲੈ ਜਿਸ ਮਹਿਫਿਲ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਸਾਂਝੇ ਜਿਸ ਮਹਿਫਿਲ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਸਾਂਝੇ ਉਸ ਮਹਿਫਿਲ ਦੇ ਵੱਲ ਮੈਂ ਜੁਲੀ ਹਾਂ ਜਿਸ ਮਹਿਫਿਲ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਸਾਂਝੇ ਉਸ ਮਹਿਫਿਲ ਦੇ ਵੱਲ ਮੈਂ ਜੁਲੀ ਸਾਹਿਬ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਇਹ ਸ਼ਾਇਰੀ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਉਸ ਦਵਾਨੀ ਚ ਪਰ ਇਹਦੇ ਮਜ਼ਮੂਨ ਇਹਦੇ ਮਸਲੇ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਹਰ ਸਿਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਦੁੱਖ ਤੇ ਠੰਡਿਆ ਹੋਣੇ ਦੀ ਰੁਦਾਤ ਹੈ ਇਹ ਰੁਦਾਤ ਕਹੀਏ ਇਹ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਸੇਜਨ ਪੱਖਿਆਂ ਦਲ ਦਲ ਕਰਨੇ ਲੱਗ ਸਿਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਵਾਸੀ ਹੁੰਦਿਆਂ ਵੀ ਉਹ ਆਪਣੇ ਜਿਸੇ ਕਿਸੇ ਪਾਸੋਂ ਥੁਰਾਇਆ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਬੜੇ ਅਹਿਮਾਤ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੇ ਵੱਡ ਵਡੇਰੇ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਵੱਡ ਵਡੇਰੇ ਸਾਹਿਬ ਕਿਸੇ ਗੱਲੋਂ ਥੁਰੇ ਨੂੰ